الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام وتحيته والإكرام على النبي الأمي المكي المدني المرشي الهاشمي الرسول المصدق المصطفى الأمجد حبيب الله العالمين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ورحمة الله على أعدائهم أجمعين من كره فضائلهم وغاصب حقوقهم اللهم خص أنت أول ظالم باللحم مني وبدني أولا ثم الثاني والثالث والرابع اللهم لعن يزيد خامسا ولعن بين الله ومن زاد ومن مرجانا وعمر بن سالم وشمرا وعلى ابي سفيان وعلى زاد وعلى مروان الى يوم القيامه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القران الحكيم وهو اصدق الصادقين قال سبحانه بسم الله الرحمن الرحيم والذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة صلوات محمد اللهم صل على محمد وآل محمد قرآن مجید کے مقدس الفاظ ہیں جن کی تلاوت کی شرح حاصل کیا ہے ارشاد پروردگار عالم ہے کہ رسول اسلام کو تین ذمہ داریاں دی گئیں اور یہ تین ذمہ داریاں آج تک جاری و ساری ہیں ان تمام ذمہ داریوں میں اللہ نے قرآن مجید میں جس اہم ذمہ داری پر پیغمبر اس کو تاکید فرمائی وہ ہے تزکیہ نفس تزکیہ نفس جس کے لیے خداوند عالم نے بڑے انتظامات کیے ہیں اور یہ ایک ایسا پہلو ہے کہ جس پہلو میں ہر شے جو انسانیت کے لحاظ سے اگر دیکھی جائے تو جس میں ہر وہ شے کی ہر وہ شخص جو مکلف ہے اللہ کی بارگاہ میں اس کو اس زمرے میں شامل کیا گیا ہے اور اس کو تزکیہ نفس کا حکم دیا گیا ہے نفس کی تربیت اور نفس کی پاکیزگی خدا کی بارگاہ میں خوف سے متعلق ہے اسی لیے تقویٰ ایک ایسا باب ہے اللہ کی بارگاہ میں جس میں سب کو برابر سے دیکھا گیا ہے کل ہم نے ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کی تھی اور وہیں سے ربط دینا چاہتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں خدا بند عالم کے ہاں اور اسلام میں جتنا معیار اور جو بزرگی مردوں کو دی گئی ہے اس سے کم بزرگی عورتوں کو اللہ نے نہیں دی اور تقوی کے مقام میں جو مطالبہ مردوں سے ہے وہی مطالبہ عورتوں سے بھی ہے اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ دیکھو اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ بزرگ وہ ہے کہ جو جس کے دل میں خوف خدا ہو اب وہ عورتوں میں سے ہو یا مردوں میں سے ہو اسی لیے تاریخ میں کچھ ایسی عورتوں کا تذکرہ ہوا اور تاریخ میں کچھ ایسی عورتوں کو پیش کیا ہے کہ جن کی زندگی سے اور جن کے کارناموں سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ خداوند عالم کے ہاں
ہر وہ انسان کہ چاہے وہ مردوں میں سے ہو یا عورتوں میں سے ہو، بزرگ وہ ہے جو تقویٰ کے اعتبار سے، خوف خدا کے اعتبار سے اللہ کی بارگاہ میں بزرگ ہو۔ اس لیے بہت سی عورتوں کا تذکرہ قرآن مجید نے کیا، لیکن جن کو اللہ نے ایک حیثیت دی اور بزرگی کے اعتبار سے پہچانوایا، ان میں سب سے عظیم نام جناب مریم کا تھا۔ توجہ، جناب مریم کو اللہ نے ان کی عبادت اور ان کی ریاضت اور ان کی عفت اور پاک دامنی کے اعتبار سے منتخب کیا تھا، توجہ چاہتا ہوں، اور یہ اس لیے منتخب کیا تھا کہ ان کو دیکھتے چلے جاؤ اور زندگی کے جو الجھنے ہیں اور زندگی کے جو نشے و فراز ہیں اس کو سمجھتے چلے جاؤ۔ جناب مریم کون ہے؟ توجہ چاہتا ہوں، ان اللہ یا مریم مصطفیٰ کے و طہرہ کے مصطفیٰ کے علی نساء العالمین، یہ ایسی بیوی ہے جس کے اوپر دو مرتبہ اللہ نے اصطفیٰ کا لفظ استعمال کیا، اور عالمین یعنی کائنات کی عورتوں پر جو جناب مریم اپنے زمانے کی تمام خاتون خواتین کے اوپر وہ بزرگی اور فضیلت کس اعتبار سے رکھتی ہیں؟ کہ اس لیے کہ اللہ کے نزدیک جیسی عبادت جناب مریم نے کیا کسی نے نہیں کیا، اور جناب مریم کو اللہ نے بہت اہتمام کے ساتھ دنیا میں اتارا ہے۔ وہ اہتمام کیا ہے؟ جناب مریم سلام اللہ علیہا، جناب ہنہ خاتون کیا کوئی بھی اولاد نہیں ہوتی تھی، جناب مریم کی ماں کا نام ہنہ خاتون، جناب ہنہ خاتون کیا کوئی بیٹا نہیں پیدا ہوتا تھا، کوئی اولاد نہیں ہوتی تھی، تو اللہ کی بارگاہ میں بیت المقدس میں آ کر کے دعا کی، پروردگار اگر بیٹا پیدا ہو گیا، ہمارے یہاں کوئی اولاد ہو جائے گی تو ہم تیری بیت المقدس میں خدمت کے لیے دے دیں گے۔ اس کا مطلب منت ماننا یہ سنت قرآن ہے، کسی بدعت کا نام نہیں ہے۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ اللہم صلی علی محمد والے محمد۔ الغرض جناب مریم سلام اللہ علیہا کے لیے ان کی ماں نے ایک منت مانی کہ ہمارے اگر کوئی اولاد ہوگی تو ہم اللہ کی بارگاہ میں اس بیت المقدس میں خدمت پہ دے دیں گے۔ اتفاق سے جناب ہنہ خاتون کے ہاں بیٹی کی ولادت ہوئی جس کا نام مریم رکھا گیا۔ جب اس بیٹی کو لے کر کے جناب ہنہ خاتون جناب مریم کی والدہ گرامی بیت المقدس آئیں تو اس کے جو ذمہ داران جو افراد موجود تھے، متولی حضرات موجود تھے، تو اسے یہ بات رکھی کہ ہماری نظر اور ہماری منت یہ ہے کہ اس بیٹی کو ہم اس میں خدمت میں دے دیں گے۔ تو ان لوگوں نے کہا دیکھیے اس نظر کو یہاں پہ مکمل نہ کیجیے، اس لیے کہ اگر بیٹا ہوتا تو ہم خدمت کے لیے لے لیتے، بیت المقدس کی خدمت کے لیے بیٹے درکار ہیں، بیٹیاں درکار نہیں ہیں۔ جناب ہنہ خاتون نے کہا پھر اس بیٹی کی تربیت اور پرورش کو کرے گا؟ اللہ کی بارگاہ میں التجا کی، گزارش کی، پروردگار ہماری اس معصومہ بیٹی کی تربیت کون کرے گا؟ اللہ نے کہا مریم، اے مادر مریم گھبراؤ نہیں، تمہارے سامنے ایک گروہ آئے گا، جب وہ لوگ آئیں تو اس بیٹی کے چہرے سے نقاب ہٹا دینا، اور اس کی عصمت اور اس کی عفت خود لوگوں کو دعوت دے گی اس کی تربیت کے لیے۔ جناب ہنہ خاتون بیت المقدس میں ہیں، لوگوں کا گزر ہوا، جیسے ہی جناب ہنہ خاتون کے پاس سے لوگوں کا گزر ہوا، جناب ہنہ خاتون نے اس بیٹی کے چہرے سے نقاب کو ہٹا دیا۔ توجہ چاہتا ہوں، بیٹی کے چہرے سے نقاب کو ہٹایا، لوگوں نے خوبصورت اور حسین بیٹی دیکھی، ایک پاک و پاکیزہ طیب و طاہر معصومہ کو دیکھا، تو سب نے دعویٰ کیا کہ اس بیٹی کی تربیت ہم کریں گے۔ ان دعوے داروں میں سے تعداد بنتے بنتے 10 سے زیادہ ہو گئی۔ اب فیصلہ کیا کیسے ہوتا؟ ان تمام دعوے داروں میں سے سب کے سب غیر معصوم تھے، ایک معصوم نبی تھا جس کا نام جناب زکریہ تھا۔ جناب زکریہ نے بھی دعویٰ کیا کہ ہم اس معصومہ کی تربیت کریں گے، ہر معصومہ کی پرورش کریں گے۔ الغرض فیصلہ کیسے ہو؟ تو ایک بزرگ کے پاس پہنچے اور فیصلہ کرنے کے لیے کہ آیا اس بیٹی کی تربیت کون کرے گا، توجہ چاہتا ہوں، اس بزرگ نے ایک مشورہ دیا، اور وہ مشورہ یہ تھا کہ جاؤ اپنا اپنا قلم لے آؤ، اور لوہے کا قلم لے آؤ، اور اپنا اپنا قلم دریائے نیل کے حوالے کرو، جس کا قلم آب پر یعنی سطح آب پر باقی رہے، نہیں ڈوبے گا، غرق نہیں ہوگا، وہ اس معصومہ کی تربیت کرے گا، وہ اس معصومہ کو پالے گا۔ یعنی قانون خدا یہ ہے کہ تربیت وہ کرتا ہے جس کی کشتی غرق نہیں ہوتی ہے۔ توجہ کیجیے گا،
اب جناب مریم سلام اللہ علیہ کی تربیت کے مسئلہ ہے. سارے افراد اپنا اپنا قلم لے کر کے آئے, سب نے دریائے نیل کے حوالے کیا, سب کا قلم ڈوبا, جناب زکریہ کا قلم نہیں ڈوبا. دو حیرت سے دیکھنے لگے, آخر زکریہ کے قلم میں کون سی ایسی بات تھی؟ توجہ کیجئے گا کہ سب کا قلم ڈوب گیا لیکن زکریہ کا قلم ستیاپا باقی رہا. تو اللہ نے یہ واضح کر دیا, دیکھو جو چیز معصوم سے منسوب ہو جاتی ہے اور ڈوبا نہیں کرتی ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. الغرض جناب مریم سلام اللہ علیہ کو جناب زکریہ نے لیا اور تربیت کرتے رہے. تربیت کر کے جناب زکریہ نے جناب مریم کو اس قابل بنایا کہ اب جناب مریم اس منزل میں آئیں کہ اللہ کی بارگاہ میں سجدے کر سکے. تو عبادت اس قدر جناب مریم کی تھی, ایسی پاک و پاکیزہ طیب و طاہر خاتون تھی کہ ان کی عبادت کے اعتبار سے, ان کی ریاضت کے اعتبار سے, ان کی طہارت اور پاکیزگی اور تقوی کے اعتبار سے کوئی ہم پلہ اس زمانے میں نہیں تھا کہ اس بیوی کا کوئی کفیل اور کف قرار پائے. آپ دیکھیں یعنی اللہ کی بارگاہ میں کم از کم اتنا معیار ضرور ہے تقوی کا کہ اگر کوئی تقوی کے اعتبار سے بزرگ ہو جائے اور اس کے ہم پلہ نہ ہو تو اللہ پسند نہیں کرتا کہ اس پاک و پاکیزہ کو کسی غیر متقی کے حوالے کر دیا جائے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. اللہم صلی اللہ ہی رکھا لیکن ان سے کم درجے کے انسان کے حوالے نہ کیا. یعنی خداوند عالم بھی ایک معیار قائم کرنا چاہتا ہے کہ اگر تم بھی رشتہ دینا چاہتے ہو, اپنی اولاد کا رشتہ دینا چاہتے ہو تو تمہارے لیے ضروری ہے کہ کم از کم تقوی کے اعتبار سے پہچانو کہ تمہاری بیٹی اگر نماز شب یا نماز یا تقوی کے اعتبار سے تربیت یافتہ ہے تو جس کے سامنے تم اس بیٹی کو دینا چاہتے ہو اس میں بھی وہ صفات پائے جاتے ہیں نہیں پائے جاتے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. ایسا نہ ہو کہ تم نے اپنی بیٹی کی تربیت تو بہت بہترین انداز میں کی اور خوبصورت اعتبار سے کی اور ہر اعتبار سے عفت و پاک دامنی میں اس کو پروان چڑھایا اور علم و حکمت کے اعتبار سے آراستہ کیا لیکن ہاتھ جو دیا کسی جاہل کے ہاتھ سے, ہاتھ جو دیا کسی گنہگار کے ہاتھ میں, ہاتھ جو دیا کسی فاسق کے ہاتھ میں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو کسی فاسق کا انتخاب کیا ہے آپ نے اپنے بیٹی کے کفروں کو تلاش نہیں کیا. اب اس کے بعد اگر تباہی و بربادی ہو تو اس کا مطلب ذمہ دار ہے بیٹیاں ذمہ دار نہیں ہوگی, آپ ذمہ دار بنیں گے. اس لیے کہ آپ نے انتخاب غلط کیا ہے. اگر انتخاب غلط ہو گیا تو اس کا مطلب صرف ہاتھ میں پچھتاوا آئے گا, اس کے علاوہ کوئی چیز ہاتھ میں نہیں آئے گی. ایک اور صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. الغرض جناب مریم سلام اللہ علیہ کی تربیت ہونے لگی اور جناب مریم سلام اللہ علیہ کی عبادت کے لیے جناب زکریہ نے ایک حجرہ تعمیر کیا, ایک کمرہ بنایا جس میں جناب مریم صبح و شام اللہ کی عبادت کرتی تھی اور سجدے میں اللہ کے زندگی گزارا کرتی تھی. ایک دن جناب زکریہ کا گزر ہوا اور جناب مریم سے ملاقات کے لیے آئے تو کیا دیکھا کہ جناب مریم کے سامنے خوبصورت سا دسترخوان بچھا ہوا ہے اور ایسے لذیذ اور خوشبودار کھانے رکھے ہوئے ہیں جو دنیا کے کھانے نہیں لگتے. تو جناب زکریہ نے پوچھا, مریم یہ بتاؤ یہ کھانا کہاں سے آیا, یہ دسترخوان کہاں سے آیا؟ جناب مریم سلام اللہ علیہ نے کہا کہ اللہ رازق ہے, بے حساب روزی دینے والا ہے, اس نے یہ دسترخوان جنت سے بھیجا ہے. اس وقت جناب زکریہ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی, پروردگار اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خاتون جس کے لیے تو نے جنت سے دسترخوان بھیجا ہے, جنت سے دسترخوان بھیجا ہے, یہ تیری بارگاہ میں بڑی بزرگ خاتون ہے, اس کا معیار بہت بلند ہے. تو جب یہ اس کا معیار اتنا بلند ہے اور اس کی تربیت کی ذمہ داری مجھ جیسے نبی کو دی ہے تو میری ایک دعا قبول کر لے کہ جب مجھ کو یہ ذمہ داری دی ہے تو مجھے بھی صاحب اولاد بنا دے. جناب زکریہ نے دعا کی اولاد ہونے کے لیے, کیا کوئی بیٹا نہیں ہے, اللہ کے ہاں یہ دعا قبول ہوئی. جب دعا قبول ہو گئی تو جناب زکریہ نے کہا, پروردگار اس دعا کی قبولیت کی علامت کیا ہے؟ توجہ
توجہ کیجئے گا. اس دعا کی قبولیت کی نشانی کیا ہے؟ اللہ نے کہا زکریا اگر تم علامت دیکھنا چاہتے ہو, اس دعا کی قبولیت کی نشانی دیکھنا چاہتے ہو تو جاؤ 3 دن تک حجرے میں رہنا اور گوشہ نشین ہو جانا. اپنی امت سے کہنا کہ 3 دن تک صرف اللہ کی بارگاہ میں تسبیح اور تحلیل میں مبتلا رہے اور کسی اور کام میں مصروف نہ رہے, صرف اللہ کی عبادت کرے, تسبیح پڑھے, تحلیل اور تحلیل اور تمجید میں زندگی گزارے. جناب زکریا بھی گوشے میں چلے گئے, امت کو تلقین کر کے گئے کہ دیکھو تم اللہ کی عبادت میں مصروف رہنا. جیسے ہی جناب زکریا حجرے میں آئے, جناب جبرائیل آئے, جناب جبرائیل نے کہا اللہ کے نبی اللہ نے آپ کو بعد درود و سلام کچھ اسماء کچھ حروف تعلیم دیے ہیں جن کے ورد کرنے کا حکم دیا ہے. کہا وہ اسماء وہ حروف کیا ہے؟ کہا پہلا جو سورہ مریم کی پہلی آیت ہے جس کو حروف مقطعات کہا جاتا ہے, ان حروف کو جناب زکریا کو تعلیم دیا گیا. قاف ہا یا عین صاد. جب یہ سکھایا گیا تو ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے دعا کی پروردگار آخر ان حروف کا مطلب کیا ہے, اس یہ رمز کس بات کا, اس میں کون سی ایسی بات مخفی ہے کہ جس کے ذریعے تو پیغام دینا چاہتا ہے. تو اللہ نے کہا زکریا تم نے دعا مانگی ہے اور دعا کی علامت مانگی ہے تو یہ تمہاری دعا کی قبولیت کی علامت ہے. جو جب تم نے اس حروف کی وضاحت مانگی ہے تو سنو کاف سے مراد ہے کربلا, توجہ چاہتا ہوں, کاف سے مراد ہے کربلا, ہے سے مراد ہے ہلاکت یعنی شہادت امام حسین, یہ سے مراد یزید, عین سے مراد عطش اور سواد سے مراد صبر. جب یہ پوری وضاحت ہو گئی تو ایک مرتبہ جناب زکریا نے کہا پروردگار اتنا بتا دے کہ آخر کربلا کا معرکہ اس سے کیا ربط ہے اور یہ پیاس اور صبر کا کیا رمز کیا ہے, اشارہ کس بات کی طرف کی جائے, اس کا ایما اور علاقہ کیا ہے؟ تو ارشاد پروردگار ہوا کہ یاد رکھو تمہاری نسل میں ایک نبی آنے والا ہے جس کے اوپر ہم نبوت کو تمام کر دیں گے اور اس کو خاتم النبیین کرا دیں گے. اس کا نواسا کربلا کے میدان میں 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید کیا جائے گا اور جو امت اس نوازے پر گریا کرے گی اس کے گریے کی بنا پر اس کی امت کو بخشا جائے گا, توجہ کیجئے گا. تو ایک مرتبہ جناب زکریا نے کہا پروردگار جس طریقے سے تو نے آخری نبی کو اس کے نوازے کے غم میں مبتلا کیا اور اس کی امت کو رونے والوں کو ثواب دیا تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میری دعا میں تھوڑی سی ترمیم کر دے, میری دعا میں تھوڑی سی تبدیلی کر دے. کیا ترمیم چاہتے ہو زکریا؟ کا تبدیلی یہ چاہتے ہیں کہ جب تو نے بیٹا دینے کے لیے علامت دے دی ہے, نشانی ارشاد فرما دی ہے, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اس بیٹے کو جس بیٹے کو تو نے میرے لیے منتخب کیا ہے اس بیٹے کو بھی ویسے ہی مظلوم بنا دے جس طریقے سے آخری نبی کے فرزند کو مظلوم بنایا ہے. تو اللہ نے کہا جاؤ زکریا جب تم نے اس آستانے سے بیٹا مانگا ہے تو قانون پروردگار ہے کہ آخری نبی کے ہاں جتنے فرزند ہوں گے چاہے بیٹیاں ہوں اور چاہے بیٹے ہوں سب کا نام مشیت پروردگار رکھتی ہے. اگر تم نے اس آستانے سے دعا مانگی ہے تو نام ہم رکھیں گے. تو اللہ کے ہاں جناب زکریا کی دعا قبول ہوئی اور ایک بیٹے کی ولادت ہوئی. اللہ نے نام رکھا یحیٰ, توجہ چاہتا ہوں, اللہ نے نام رکھا یحیٰ. جناب یحییٰ میں امام حسین میں 18 مماثلت پائی جاتی ہے, توجہ کیجئے گا. چند اس میں سے ہے کہ جناب یحییٰ بھی مظلوم شہید ہوئے اور امام حسین بھی مظلوم مارے گئے, جناب یحییٰ بھی پشت ذبح کیے گئے, امام حسین بھی پشت ذبح کیے گئے, جناب یحییٰ کے اوپر بھی آسمان اور زمین نے گریا کیا, جناب امام حسین کی بھی مظلومی پر آسمان اور زمین نے گریا کیا, جناب یحییٰ بھی پیاسے مارے گئے, امام حسین بھی پیاسے مارے گئے, جناب یحییٰ کا بھی سر مبارک تشت میں رکھا گیا اور رکھ کے بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا, امام حسین کے بھی سر مبارک تشت میں رکھا گیا اور رکھ کر کے بادشاہ کے سامنے رکھا گیا, جناب یحییٰ کا بالمباشر قاتل جو تھا ولد حرام تھا, امام حسین کا بھی جو قاتل شبر تھا ولد حرام تھا. یعنی اللہ نے قانون بتایا کہ جو صفتیں یحییٰ میں پائی جاتی ہیں وہ ساری صفتیں حسین میں پائی جائیں گی. میں کہوں گا پروردگار اس نام میں اور امام حسین میں کیفیت کیا پائی جاتی ہے؟ یحییٰ اسے کہتے ہیں جسے کبھی موت
موت نہیں آتی. امام حسین کے ذریعے سے پیغمبر اسلام کے اس آخری حجت نے یعنی جناب زکریا نے جو دعا مانگی تھی کہ مجھے بیٹا دے دے, اور ویسے ہی غم میں مبتلا کر جیسے حسین کے غم میں مبتلا کر کیا ہے, تو اللہ نے کہا کہ میں وہی نام رکھوں گا جو ہم نے حسین کا نام رکھا ہے. تو اللہ نے یحییٰ نام رکھا, یحییٰ نام رکھ کر کے دنیا کو پیغام دیا کہ جو اولاد حسین سے منسوب ہو جائے اسے موت نہیں آیا کرتی. صلوات پڑھیے محمد والے. ہو جسے کبھی موت نہ آئے, جس کا تذکرہ کبھی ختم نہ ہو اسے یحییٰ کہا جاتا ہے. تو اللہ کے نبی سے کہا کہ دیکھو اس لیے ہم نے یحییٰ نام رکھا. عزیزان گرامی اس کا مطلب یہ ہے کہ قانون خدا, توجہ چاہتا ہوں, قانون الہی ہے کہ اگر جناب زکریا جیسا نبی ایک معصومہ کو پال لے اور دعا کرے تو اللہ اس کے بدلے میں ایک بیٹا معصوم دیتا ہے. توجہ کیجئے گا, یعنی کارخانے قدرت کا قانون یہ ہے کہ اگر کوئی نبی اگر کسی معصومہ کی تربیت کروانا چاہتا ہے تو اس کے لیے انتخاب ایک معصوم کا کرتا ہے. توجہ کیجئے گا, اگر کسی ایک معصومہ کی تربیت کا مسئلہ ہوا تو انتخاب چاہے قرآن کے ذریعے ہو لیکن معصوم کا انتخاب کرتا ہے. تو جب قانون قرآن یہ ہے, قانون اسلام یہ ہے, قانون پروردگار یہ ہے کہ معصوم کی تربیت کے لیے معصوم کا انتخاب ہوگا, میں کہوں گا پروردگار یہ قانون قیامت تک رہنا چاہیے, ٹوٹنا نہیں چاہیے, تیری سنت میں تبدیلی نہیں ہوتی. جب ایک چھوٹی معصومہ کی تربیت کے لیے اللہ نے جس کا انتخاب کیا معصوم نبی, تو پیغمبر اسلام دنیا کا عظیم معصوم ہے, اس کو کیسے کسی کافر کی آغوش میں دے دے گا. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد. دوسرا قانون کہ اللہ نے اسی معصومہ کے حوالے سے ایک بیٹا بھی دیا, اور بیٹا بھی جو دیا معصوم بیٹا دیا, صاحب شریعت نبی بنا کر بھیجا, یعنی جناب زکریا کی جو دعا قبول ہوئی جناب مریم کے ذریعے قبول ہوئی. اس کا مطلب قانون الہی ہے کہ اپنے معصوم نبی کو جب دعا قبول کرتا ہے یا جس اس معصومہ کی تربیت کے بعد اگر کوئی بیٹا دیتا ہے تو کم از کم معصوم بیٹا دیتا ہے. میں کہوں گا پروردگار یہ قانون رہے, جس معیار کا معصوم ہو اسی معیار کی اولاد ملنی چاہیے. توجہ کیجئے گا, جس معیار کا معصوم ہو اسی معیار کی اولاد ملنی چاہیے, یعنی جناب مریم اپنے زمانے کی خاتون سے تمام عورتوں سے افضل ہیں, اس لیے عصمت صغرا بفائز ہیں. پیغمبر اسلام عصمت کبرا بفائز ہیں. جب عصمت صغرا پر کی تربیت کرنے والے زکریا کو تو نے بیٹا دیا تو ایک بیٹا معصوم عطا کیا, تو پیغمبر جیسے عظیم معصوم کو اگر تربیت کرے تو اس کو کیا دے گا؟ آواز قدرت آئے گی, ہم نے زکریا کو ایک بیٹا دیا, ابو طالب کو 12 بیٹے عطا کر دیں گے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. اللہم صلی علی محمد والے محمد. ہم نے زکریا کو ایک بیٹا معصوم دیا اور ابو طالب کو 12 معصوم بیٹے دے دیں گے, اور اللہ نے دیا. توجہ اجازت رکھ رہے, تو جناب زکریا کو اللہ نے انتخاب کیا تھا جناب مریم کی تربیت کے لیے. تو ہر زمانے میں مثال عورتوں میں بھی پائی گئی, ہر زمانے مثال مردوں میں بھی. کچھ ایسے منتخب ذاتیں ادھر سے بھی آئیں, کچھ ایسی منتخب ذاتیں ادھر سے آئیں, لیکن جن کا بھی انتخاب ہوا ان کو ان کے نفس کی پاکیزگی کی بنا پر, ان کو ان کے تقوی کی بنا پر, ان کو اللہ کی بارگاہ میں بزرگی کی بنا پر ان کا انتخاب ہوا. اذان گرامی بس آخری بات, جناب مریم کے بعد دوسرا تذکرہ قرآن مجید میں جو معصومہ نہیں ہے جناب آسیہ. توجہ کیجیے, جناب آسیہ کون ہے؟ فرعون کی زوجہ, تقیہ میں زندگی گزار رہی. فرعون خدا ہے لیکن ان کو خدا نہیں مانتی, اللہ کو وحدہ لا شریک مانتی, اور اللہ پر یقین اور بھروسہ. تذکرہ قرآن میں موجود ہے, جناب آسیہ کا پورا تذکرہ قرآن میں موجود ہے, آپ نے سنا بھی اور پڑھا بھی ہوگا. جناب آسیہ کا انتخاب, جناب آسیہ کو ایسا انتخاب کہ جناب آسیہ کی دعا بھی قبول ہوئی کہ اللہ نے کی بارگاہ میں دعا کی, پروردگار مجھے اس ظلم سے نجات بھی دے اور اپنا پڑوسی بھی ہمیں قرار دے. اللہ نے دعا قبول کی, لیکن جناب آسیہ کو
ان کی بزرگی کی بنا پر، ان کے تزکیہ نفس کی بنا پر، ان کی پاکیزگی تقوی کی بنا پر جو انتخاب ہوا، ایک معصوم نبی کی پرورش کا انتخاب کیا. توجہ چاہتا ہوں، وہ کیسے؟ جب نجومیوں نے خبر دی، فرعون دیکھ تیری حکومت کا تختہ الٹنے والا ہے، اس سال ایک بچہ پیدا ہوگا جو بڑا ہوگا، جو تیری خدائی کو جھٹلائے گا اور تیری فرعونیت کو غر کر دے گا. فرعون نے حکم دیا کہ دیکھو اس سال جتنے بچے پیدا ہو رہے ہیں سب کو قتل کر دو. لا تعداد بچے قتل ہوتے رہے، اللہ نے بھی طے کر دیا کہ دیکھ تیری قدرت کہاں تک ہے اور ہماری قدرت کا احاطہ کہاں تک ہے. میں نے موسیٰ کو خلق کرنا ہے اور میں پیدا کروں گا، اور تیری تربیت، تیری قدرت یہ ہے کہ تو اپنے اعتبار سے دنیا کے بچوں کو قتل کر رہا. تو صحیح، تیری خدائی کو ڈبونے کے لیے میں اپنے نبی کو تیرے ہی گھر میں تربیت دوں گا اور تیرے ہی گھر میں پرورش کروا دوں گا. عزیزان گرامی، جناب موسیٰ کی پیدائش ہوئی، جناب موسیٰ کی ماں خبر آ گئی، آخر اس زمانے میں سارے بچے قتل ہو رہے ہیں، میرے بیٹے کا کیا ہوگا؟ اللہ نے وحی کی، پہلی خاتون دنیا کی ہے جس کو اللہ نے وحی کی ہے. توجہ چاہتا، سب سے پہلی وحی عورتوں میں جناب موسیٰ کی ماں کو وحی کی گئی، وحی ہوئی، اے موسیٰ کی ماں گھبرائیے نہیں، آپ کو ایک حکم پروردگار یہ ہے کہ آپ ایک تابوت لے آئیے اور اس تابوت میں جناب موسیٰ کو رکھیے، اور رکھنے کے بعد دریائے نیل کے حوالے کریے. گھبرائیے نہیں، آپ محافظ پروردگار ہے، جب پیدا ہم نے کیا حفاظت بھی ہم کریں گے. تم اس دریائے نیل میں اپنے بیٹے کو ڈالو اور تابوت میں رکھ کر کے دریائے نیل کے حوالے کرو، لیکن یاد رکھو اس تابوت کی نگرانی میں اپنی بیٹی یعنی جناب موسیٰ کی بہن جناب ام کلثوم کو بھیج دو. جتنی دور یہ تابوت جائے ساتھ ساتھ جناب موسیٰ کی بہن بھی جائے. اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ میں نگرانی کروں گا. نگرانی میں کس کو بھیج رہا ہے؟ جناب موسیٰ کی بہن کو. توجہ کیجئے گا، جناب موسیٰ کی بہن کو نگرانی کے لیے اللہ نے کہا میں، لیکن بھیجا کس کو؟ جناب ام کلثوم کو. ادھر جناب موسیٰ کی ماں دریائے نیل کے حوالے آئیں، تابوت میں بچے کو رکھا، دریائے نیل کے حوالے کر دیا. تابوت جب چلا تو پانی کا دھارا ادھر سے ادھر بہ رہا تھا، مفسرین کا بیان ہے تابوت ادھر سے ادھر جا رہا تھا. توجہ کیجئے گا، یعنی پانی ادھر سے ادھر جا رہا تھا، تابوت ادھر سے ادھر آ رہا تھا. قرآن کا واقعہ ہے، قرآن کے اندر موجود ہے، جھٹلانے والی کوئی بات نہیں ہے، مفسرین نے اس کو بہت معتبر مان کے لکھا ہے. عزیزان گرامی، آپ غور کریں، آخر تابوت میں کیا کوئی مشین لگی ہوئی تھی یا کسی فرشتے کو خلق کیا گیا تھا؟ جب پانی ادھر جا رہا ہے تو تابوت کو ادھر جانا چاہیے، لیکن صندوق ادھر جا رہا تھا. آخر وجہ کیا ہے؟ شاید قدرت جواب دے، جب کوئی بھی تابوت کبھی بھی کسی معصوم سے منسوب ہو جائے تو اپنے اندر اعجازی کیفیت پیدا کر لیتا ہے، اپنے اندر اعجازی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. یعنی اگر کوئی لکڑی دنیا کی صحیح کسی معصوم سے منسوب ہو جائے تو اسے لکڑی تصور نہ کرنا، معصوم سے منسوب ہو گئی اس لیے محترم ہو گئی ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. جناب موسیٰ کا تابوت جناب موسیٰ کی بہن کی نگرانی میں چلا، پروردگار نے کہا میں نگرانی میں، لیکن جناب موسیٰ کی بہن نگرانی میں چلی. اتنی دور تک یہ تابوت جاتا رہا، لیکن تابوت کا ساتھ جناب موسیٰ کی بہن نے نہ چھوڑا، نگاہوں سے تابوت کو اوجھل نہ ہونے دیا، دریا کے کنارے ساتھ ساتھ تابوت کے چلتی رہی. ادھر صبح کا وقت ہے، سیر و تفریح کے لیے فرعون اور فرعون کی زوجہ جناب آسیہ دریا کے کنارے کھڑے ہیں. سامنے سے تابوت آتا ہوا دیکھا، صندوق آتا ہوا دیکھا. اب جو صندوق دیکھا تو ایک مرتبہ جس کی جیسی نگاہ ہوتی ہے اس کی ویسی فکر ہوتی ہے. توجہ کیجئے گا، جس کی جیسی نگاہ ہوتی ہے اس کی ویسی فکر ہوتی ہے. اس نے سوچا صندوق ہے تو خزانے سے خالی نہیں ہوگا، ملاحظہ کیجئے گا، صندوق ہے تو خزانے سے خالی نہیں ہوگا. اس نے کیا کیا، دریا میں اترا. اترنے کے بعد کہا آسیہ آؤ، یہ صندوق خزانے سے بھرا ہماری ہی طرف آ رہا ہے، لہذا اس کو لے لیں گے، خزانہ بڑھ جائے گا، مال غنیمت بڑھ جائے گا. الغرض
صندوق کو ہاتھ لگانا چاہا، مفسرین نے لکھا صندوق پیچھے ہٹ گیا، پھر آگے بڑھا پھر پیچھے ہٹا، پھر آگے بڑھا پھر پیچھے ہٹا، یعنی فرعون کے ہاتھ میں صندوق نہ آیا۔ میں کہوں گا پروردگار ایک صندوق ہی تو ہے لکڑی سے بنا ہوا، وہ ڈائریکٹ نبی کو ہاتھ نہیں لگانا چاہ رہا ہے، توجہ کیجیے گا، ڈائریکٹ نبی کو ہاتھ نکال، مجھے میں سمجھتا ہوں کہ ڈائریکٹ نبی کو ہاتھ نہ لگائے گا، لیکن یہ صندوق بھی معصوم سے منسوب ہو گیا، میرے مزاج کو اچھا نہیں لگتا جو کسی شے کو عصمت کے اعتبار سے منسوب کر دیا جائے، کسی کافر کے ہاتھ لگ جائے۔ عزیزان گرامی، جب معصوم سے صندوق منسوب ہو جائے تو کافر کے ہاتھ نہیں لگتا، تو پیغمبر اسلام جیسی ذات کسی کافر کے ہاتھ میں کیسے چلی جائے؟ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ آگے بڑھی، اچھا تم نے، تم سے نہیں آئے گا، ہم کوشش کرتے ہیں، تاریخ نے لکھا، مفسرین نے بیان کیا، جیسے ہاتھ بڑھایا ہمک کے تابوت جناب آسیہ کی گود میں آیا، اس کا مطلب تابوت ہی پہچانتا ہے کہاں جانا چاہیے اور کہاں نہیں جانا چاہیے۔ عزیزان گرامی، جناب موسیٰ جناب آسیہ کی گود میں، صندوق کھولا گیا، خوبصورت بچہ دیکھا، فوراً جناب آسیہ نے کہا ہمارے یہاں کوئی اولاد نہیں ہے، ہم پال لیتے ہیں، تربیت کر لیتے ہیں۔ قدرت کا انتظام آپ دیکھیے، دربار فرعون کا ہے، اختیار پروردگار عالم کا ہے، توجہ کیجئے گا، دربار فرعون کا ہے، اختیار پروردگار عالم کا ہے۔ جناب موسیٰ کو لایا گیا، جیسے ہی جناب موسیٰ قصر میں آئے، جناب موسیٰ کو فرعون نے لینا چاہا، وہ تماشا پڑا اور آپ اس کو تاریخ جانتے ہیں، لیکن بات یہاں پہ آگے رکی، جب جناب موسیٰ کو دودھ پلانے کی بات آئی تو فرعون بھی خدا تھا، اس کی مملکت تھی، لوگ تھے، وہاں کثرت سے دولت پائی جاتی تھی، بہترین جو رضائیں موجود تھی سب کو بلایا گیا، جتنی دودھ پلانے والی مشہور ترین جو خواتین تھی اپنے حرب و ذر میں مشہور عورتوں کو بلایا گیا، لیکن کسی ایک کی طرف جناب موسیٰ نے دیکھا بھی نہیں۔ قدرت کا انتظام ہے، موسیٰ کسی کو منہ بھی نہ لگانا، مزاج نبوت یہ ہے ہر ایرے گہرے کو منہ نہیں لگایا جاتا، توجہ کیجئے گا، ہر ایرے گہرے کو منہ نہیں لگایا جاتا، آپ جان بھی تو بچنی ہے، اسی لیے اللہ نے منہ جناب موسیٰ کی بہن کو نگرانی میں بھیجا تھا۔ اب جناب موسیٰ کی بہن جناب ام کلثوم آگے بڑھی، کہا میں ایک ایسی خاتون کو جانتی ہوں جس کا دودھ یہ بچہ پی لے گا، کہا اچھا تو لے جائے اس بچے کو اس خاتون کے پاس۔ جناب موسیٰ کی بہن نے اپنے بھائی کو لیا، اپنی مادر گرامی کی آگوش تک پہنچا دیا۔ آپ محسوس کریں کہ جناب موسیٰ چلے کہاں تھے، ماں کے پاس سے، اللہ نے پہنچایا کس کے پاس، ماں کے پاس، کس کی نگرانی میں، ایک بہن کی نگرانی میں۔ اس کا مطلب قانون الہی ہے کہ جناب موسیٰ کی بہن نے اپنے بھائی کو اس وقت تک نہ چھوڑا جب تک کہ اپنے بھائی کے مقصد کو اپنے مقام تک نہ پہنچا دیا، یعنی قانون الہی ہے کہ ہر مقصد کی حفاظت کے لیے ایک بہن کا انتخاب اللہ ضرور کرتا ہے۔ اسی لیے جناب امام حسین کے ساتھ جناب زینب کو قرار دیا تاکہ موسیٰ کے ساتھ فخر موسیٰ کی حفاظت کرنے کے لیے فخر موسیٰ کی بہن ساتھ جائے۔ جس طریقے سے جناب موسیٰ کی بہن نے اپنے بھائی کا تابوت نہیں چھوڑا اس وقت تک جب تک کہ مقصد کو نہ پہنچا دیا، جناب زینب جیسی وفادار عظیم ترین اس مدباب خاتون نے بھی اپنے بھائی کا ساتھ اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک کہ دنیا میں آشکار نہ کر دیا، مقصد کو نہ پہنچا دیا۔ اس کا مطلب قانون الہی ہے، تو یہ مانو کہ وہاں جناب موسیٰ کی بہن کا بھی انتخاب پروردگار نے کیا، یہاں امام حسین کی بہن کا بھی انتخاب پروردگار عالم نے کیا۔ ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ اللہم صلی اللہ محمد والے محمد۔ پروردگار عالم نے جناب موسیٰ کی بہن کا انتخاب کیا اور یہاں جناب زینب کبرا کا انتخاب کیا، تجزان گرام، اور جناب زینب کبرا کا جو انتخاب ہوا، جیسا مقصد ہوتا ہے اسی اعتبار کا محافظ بھی منتخب کیا جاتا ہے، اسی اعتبار سے محافظ بھی چنا جاتا ہے۔ مقصد یہاں بڑا تھا تو علی کی بیٹی کو چن دیا گیا، توجہ کیجئے گا، علی کی بیٹی کا انتخاب ہوا، تو جناب امام حسین سے جناب زینب نے یہی وعدہ کیا تھا، بھیا ایک ایک قدم پر تمہارے ساتھ رہوں گی، ہر منزل میں تمہارے ساتھ رہوں گی، تو جناب زینب ہر مقام پر ہر جگہ اپنے بھائی کے ساتھ ساتھ رہی۔ کیا کیا؟ آواز دی، میرے بھیا اگر تم اپنے بیٹوں کو قربانی دو گے تو ہم بھی اپنے بچوں کی قربانی دیں گے۔ جناب زینب نے بھی اور محمد کی قربانی دی،
امام حسین نے بھی علی اکبر اور علی اصغر کی قربانی دی. عزیزو جناب زینب نے کہا بھیا ہم ساتھ ساتھ تمہارے رہیں گے اور تم سے وعدہ کرتے ہیں کہ جب تک زینب کربلا کے معرکے میں شریک رہے گی اور شریکت البحر شریکت الحسین بن کے تمہارے ساتھ چلے گی تو ہم تب تک تمہارے ساتھ رہیں گے اور تم پر گریا کریں گے. عزیزان گرامی جب یہ قافلہ مدینے سے جا رہا تھا جناب عبداللہ سے جناب زینب نے کہا اے میرے والی و وارث میں امام میں اپنے بھائی سے کس قدر محبت کرتی ہوں آپ کو پتا ہے میرا بھائی مدینے سے کو چھوڑ کر کے کربلا جا رہا ہے دیکھیے مجھے بھی اجازت دیجئے آپ کو پتا ہے کہ اگر میں نہ جا سکی تو تمہیں پتا ہے کہ ادھر حسین رخصت ہوں گے ادھر زینب کی روح رخصت ہو جائے گی. عزیزو جناب عبداللہ نے کہا میری کیا مجال شہزادی کہ ہم آپ کو روک سکے. جناب زینب کو اجازت دی گئی جناب زینب قافلے میں شریک ہوئی. ابھی کچھ دور قافلہ گیا تھا کہ کوئی گھوڑا دوڑاتا ہوا قریب آیا امام حسین کے پاس ہے مولا قافلہ روک دیجئے ہم شہزادی سے کچھ باتیں کرنا چاہتے ہیں. جناب زینب کے پاس جناب عبداللہ آئے جناب زینب گھبرائی ایک جملہ کا عبداللہ ہمیں روکنے تو نہیں آئے ہو. جناب عبداللہ نے کہا بیوی ہمیں کیا بچال کہ ہم آپ کو روک سکے لیکن ایک گزارش سے قبول کر لیجئے ہم کربلا میں نہ ہوں گے اپنے مولا پر قربانی نہ پیش کریں گے. یہ دو بچے ہیں ایک کو میری طرف سے قربان کرنا ایک کو اپنی طرف سے قربان کر دینا. عزادارو شب عاشور آ گئی اور ایک ایک خیمے میں بیویاں اپنے بچوں کے لیے بیٹھی ہوئی ہیں اور ہر ایک یہ آواز دے رہا ہے کہ دیکھو کل صبح قربانی کا دن ہے مقتل کا بازار گرم ہو جائے گا قربانیاں شروع ہو جائیں گی حسین پر فدیے پیش کیے جا رہے ہوں گے میرے بچوں سب سے پہلے تم قربان کر دو نا. جناب ام فرما نے قاسم سے کہا میرے لال علی اکبر سے پہلے تمہیں جانا ہے. ام لیلہ نے فرمایا میرے لال علی اکبر قاسم سے پہلے تمہیں جانا ہے. اسی اثنا میں جناب زینب کے دونوں شہزادے جناب زینب کے پاس آئے اور جیسے ہی اماں کو سلام کیا کہا میرے شہزادو صبح اپنے ماموں پر قربان ہو جانا اور ہم کو میری ماں کی بارگاہ میں سرخرو کر دینا. ادھر دونوں شہزادے مقتل میں آئے تاریخ نے لکھا کہ لڑتے لڑتے فرات پہنچ گئے اور دریا کو قبضہ کر لیا. جناب فضا نے آ کر کے خبر دی اے زینب تمہیں مبارک ہو تمہارے شہزادوں نے فرات پر قبضہ کر لیا. اتنا سننا تو زینب گھبرا گئی آواز دی پروردگار میرے بچے پیاسے ہیں کہیں ایسا نہ ہو حسین سے پہلے پانی پی لے. ماربا بے مقاتل نے لکھا کہ دونوں بچوں نے پانی ہاتھ نہ لگایا اور جب تک مرتبہ مقتل میں گرے اور دونوں کے جنازے جب لائے گئے تک مرتبہ شہزادی کو خبر دی گئی اے شہزادی اٹھو آن محمد دولہا بن کے آ گئے. جناب ام جناب زینب قریب آئیں دونوں لاشوں کے درمیان خدا کوئی ماں وہ منظر نہ دیکھے تو جناب زینب نے دیکھا دونوں لاشوں کے درمیان بی بی بیٹھی آواز دے اللہم تقبل منا ھذا القربان پروردگار میری اس قربانی کو قبول کر لے. شاید ان بچوں نے زبے زبانی سے آواز اما مجھے معاف کر دینا میں نے فرات پر قبضہ ضرور کیا تھا لیکن اپنے لبوں کو پانی سے تر نہ کیا اے اما میں پیاسا واپس آیا ہوں. آزادارو دونوں شہزادوں پر جناب زینب نے ماتم نہ کیا گنج شہیدہ میں لاشے کو رکھ دیا گیا. اور عزیزو جناب زینب جب تک مقتل میں رہی اپنے بچوں کو یاد نہیں کرتی تھی. عزیزو جب ایک مرتبہ چہلوں کے دن تمام شہدا کے سروں کو واپس کیا جا رہا تھا جناب علی اکبر کے سر آیا ام لیلہ نے بڑھ کے لیا جناب قاسم کے سر آیا جناب ام فروا نے لے لیا تمام شہدا کے سر آتے رہے ایک ایک بی بی آگے بڑھتی رہی سر کو لیتی رہی آخر میں دو ننے ننے سر ہو رہے اور ان کا لینے والا کوئی آگے نہ بڑھا تو شام کی ایک عورت کہتی ہے کیا ان بچوں کی ماں دنیا میں نہیں ہے. ایک مرتبہ جناب زینب تڑپ گئی اور آواز دی ہے بی بی یہ نہ کہو ان بچوں کی دکھیاری ماں زینب موجود ہے میں اپنے بھیا پر ماتم کروں یا ان شہزادوں پر ماتم کروں لیکن زینب بھی تو ماں ہے. عزادارو جب ایک مرتبہ مدینے میں آئی اور آنے کے بعد جناب عبداللہ نے کہا بی بی گھر کو چلیے اب وہ ماں جو اپنے بچوں پر اب تک ماتم نہ کر سکی ایک مرتبہ جیسے ہی گھر میں قدم رکھا دو ننے ننے بستر دکھائی دیے زینب نے گھٹنے ٹیک دیے اے میرے شہزادوں مجھے معاف کر دینا میں تم پر ماں